بسم الله الرحمن الرحيم. فعليك أن لا تقتنع باليسير من العلم، وإنما عليك أن تطلبه إلى أن تلقى الله سبحانه وتعالى، لأنه طريق الجنة. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وإياك أن تتخذه المفاخرة والمبارزة والرياء والسمعة والظهور وحب الظهور وما إلى ذلك، فإن ذلك يفسد عليك علمه. ولا يزال الرجل عالما ما طلب العلم، فإذا ظن أنه قد علم فإنه قد جهل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، یہ تیسرا سبق ہے اس مختصر سی عظیم کتاب کا جسے عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے عام مسلمانوں کے فائدے کے لیے لکھا تھا. اور عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ سعودی عرب کے سابقہ مفتی ہیں. اس کتاب کا نام انہوں نے رکھا ہے الدروس المهمة لعامة الأمة، عام مسلمانوں کے لیے دین کے اہم اسباق، عام مسلمانوں کے لیے دین کے اہم اور ضروری سبق. تو اس کتاب کے اندر 18 سبق ہیں کل، اور ہم اس میں سے دوسرا سبق پڑھ رہے ہیں. اور دوسرے سبق میں کیا ہے؟ ارکان اسلام کی وضاحت، ارکان اسلام. تو اسلام کا معنی کل ہم بیان کیے تھے کہ اسلام کا معنی کیا ہے؟ ایک اللہ کی تابعداری قبول کر لینا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری، ایک اللہ کی اطاعت کرنا، اس کا معنی ہے اسلام. الاستسلام للہ بالتوحید، ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت اور تابعداری مان لینا. اور ارکان کے معنی کیا ہیں؟ بنیادیں. ارکان اسلام یعنی جن بڑی چیزوں پر اسلام کی بنیاد رکھی گئی ہے وہ کتنے ہیں؟ پانچ ہیں. ان میں سے سب سے پہلی چیز کا بیان ہو رہا تھا، پہلی چیز شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے، عبادت کے لائق نہیں ہے، اور اس بات کی گواہی دینا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. تو ہم کلمہ لا الہ الا اللہ کے بارے میں کچھ اہم باتیں بتائے تھے کہ یہ اسلام کی سب سے اہم اور سب سے بڑی بنیاد ہے کلمہ توحید. اس میں کتنے باتوں کی ہم شہادت دیتے ہیں؟ اللہ کے توحید کی، اور شہادت ان محمد الرسول اللہ میں کس چیز کی گواہی دیتے ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے کی گواہی دیتے ہیں.
تو اللہ کے ایک ہونے کی گواہی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے کی گواہی. تو اس میں سے جو پہلا حصہ ہے شہادت اللہ الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کی شہادت دینا, تو اس سلسلے میں ہم بتائے تھے کہ شہادت کا معنی ہے گواہی دینا, اور گواہی کس چیز کی دی جاتی ہے جس کے بارے میں آدمی کو پورے طور پر علم ہو. دیکھنے کی چیز ہے تو دیکھی ہوئی چیز کی ہی آدمی گواہی دے سکتا ہے, اگر سننے کی بات ہے تو جس بات کو اس نے اپنے کانوں سے سنا ہے اسی کی آدمی گواہی دے سکتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے معبود برحق ہونے کی یا ایک اللہ کے عبادت کے لائق ہونے کی ہم جو گواہی دیتے ہیں کس بنیاد پر گواہی دیتے ہیں, کیونکہ آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ ہی معبود ہے, اللہ کے سوا کوئی دوسرا معبود نہیں ہے, اس بات پر اتنا یقین ہے جتنا یقین دیکھی ہوئی بات پر ہوتا ہے, اتنا یقین ہے جتنا یقین کسی سنی ہوئی بات پر ہوتا ہے. تو اسی لیے آدمی جو ہے اس بات کی گواہی دیتا ہے. اور لا الہ الا اللہ اس کے کتنے حصے ہیں؟ دو حصے ہیں. لا الہ الا اللہ, لا الہ کے اندر کیا ہے؟ نفی ہے, انکار ہے باطل معبودوں کا, اور الا اللہ کے اندر اس بات ہے یعنی اللہ کے لیے عبادت ہم ثابت کر رہے ہیں. تو یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں, اور قرآن میں اللہ تبارک و تعالی جہاں پر بھی توحید کا ذکر کیا ہے اللہ کی عبادت کو بیان کرنے کے ساتھ یہ بیان کیا گیا ہے کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے. تو یہ دونوں چیزیں ضروری ہیں, سب سے پہلے باطل معبودوں کا انکار کرنا اور عبادت اللہ تبارک و تعالی کے لیے ثابت کرنا. تو یہاں پر آگے جو ہے اس کی ہم مزید وضاحت کریں گے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ یہ بے معنی کلمہ نہیں ہے, یعنی ایسی بات نہیں کہ آپ کچھ بھی بول رہے ہیں اور اس کا مطلب نہیں ہے, بلکہ لا الہ الا اللہ دنیا کی سب سے بڑی حقیقت جو ہے, دنیا کی سب سے بڑی سچائی جو ہے, وہ دنیا کی سب سے بڑی سچائی کو بیان کرنے والا سینٹنس ہے. اور دنیا کی سب سے بڑی سچائی کیا ہے؟ دنیا کی سب سے بڑی سچائی یہ ہے کہ اس پوری کائنات کا خالق, مالک اور عبادت کے لائق ایک اللہ ہے, یہی سب سے بڑی حقیقت اور سب سے بڑی سچائی ہے. تو اس کلمے کے اندر سب سے بڑی سچائی بیان کی گئی ہے, اسی لیے اس کلمے کو کیا کرنا چاہیے؟ سمجھ کر پڑھنا چاہیے, اس کلمے کے معنی کو سمجھ کر آدمی بولنا چاہیے. جو شخص لا الہ الا اللہ یا اشہد ان لا الہ الا اللہ کے معانی سمجھ کر زندگی میں اس کلمے کو پڑھے گا وہ آدمی کبھی اللہ تبارک و تعالی کے سوا کسی اور سے اپنی حاجت اور ضرورت نہیں مانگے گا, اللہ کے سوا کسی سے دعا نہیں کرے گا, اللہ کے سوا کسی سے مدد نہیں مانگے گا, اللہ کے سوا کسی پر توکل اور بھروسہ نہیں کرے گا, اللہ تبارک و تعالی کے سوا کسی اور کے لیے کبھی کوئی جانور ذبح نہیں کرے گا, وہ ساری کی ساری عبادتیں کس کے لیے کرے گا؟ ایک اللہ تبارک و تعالی کے لیے کرے گا. اسی لیے قرآن پاک میں ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام جو اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں عقیدہ رکھتے تھے وہ عقیدہ بیان کیا گیا, ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین. اور اللہ تعالی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا قل ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ میری نماز, میری قربانی, میرا جینا اور میرا مرنا سب کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے. تو آدمی اگر کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے پھر اس کے بعد اللہ کے سوا کسی اور سے دعا کرتا ہے, کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے جا کر کسی اور کی رضا کے لیے کسی اور کو راضی کرنے کے لیے اس کے نام کا جانور ذبح کرتا ہے, کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے لیکن کسی اور کی نظر مانتا ہے, تو ایسی صورت میں وہ کیا کر رہا ہے؟
کلمہ لا الہ الا اللہ کے اندر جو بات وہ مانا ہے، جس بات کی وہ گواہی دے رہا ہے، جس بات کا وہ اقرار کر رہا ہے، اس کے خلاف جا رہا ہے، اس کی وجہ سے جو کلمہ اس نے قبول کیا تھا اس کلمے کو اس نے کیا کر دیا، توڑ دیا۔ ٹھیک ہے، اسلام، دین اسلام جو ہمارا مذہب ہے، ایک کافر کیا پڑھ کر اسلام میں داخل ہوتا ہے بھائی؟ لا الہ الا اللہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہوتا ہے۔ کافر تھا تو کیا ہو گیا؟ وہ مسلمان ہو گیا۔ ایسے ہی ایک مسلمان اگر اللہ کے سوا غیر کی عبادت کرتا ہے، لا الہ الا اللہ کے اندر وہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، جا کر اگر غیر اللہ کی عبادت کرے گا تو پھر دوبارہ کیا ہو جائے گا؟ وہ اسلام سے نکل جائے گا، خارج ہو جائے گا۔ جیسے آدمی نکاح کرتا ہے، کیا کہہ کر نکاح کرتا ہے؟ میں نے قبول کیا، یہ کہہ کر آدمی جو ہے کسی عورت کو اپنے نکاح میں لاتا ہے، اور جب طلاق دیتا ہے تو کیا ہو جاتا ہے؟ وہ نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل اسی طریقے سے ایک آدمی اسلام قبول کر لیا یا مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا، اسلام کے مطابق زندگی گزار رہا ہے، جا کر غیر اللہ کی عبادت کرنے لگے دوبارہ سے، کلمے کے اندر جو بات بولا ہے، وہ جس بات کا وہ اقرار کیا ہے، اس کے خلاف چلا جائے تو اس سے اس کا کلمہ ٹوٹ جائے گا، اس سے اس کا اسلام ٹوٹ جائے گا۔ اسی لیے جو آدمی جا کر کسی مزار پر چادر چڑھاتا ہے، کسی مزار کے پاس جا کر جانور ذبح کرتا ہے، یا کسی ولی اور بزرگ سے اپنی حاجتیں اور ضرورتیں مانگتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ لا الہ الا اللہ کے خلاف جا کر کیا کر رہا ہے؟ اپنے اسلام کو توڑ رہا ہے۔ یہ بہت اہم بات ہے، اسے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ دیکھیے، اولیاء ہیں، نیک لوگ ہیں، بزرگان دین ہیں، ان سب کی عزت کرنا، ان سب کا احترام کرنا انتہائی کیا ہے؟ ضروری ہے۔ لیکن احترام کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی ان کی عبادت کرے۔ اگر آدمی ان کی عبادت کرتا ہے تو سب سے پہلے وہ جو تعلیم دے کر گئے ہیں اس تعلیم کے خلاف جائے گا۔ اگر آدمی ان کی عبادت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شریک کر کے اپنے اسلام کو نقصان پہنچائے گا۔ کسی بھی بزرگ نے، کسی بھی عالم نے، کسی بھی امام نے یہ نہیں کہا کہ تم میری عبادت کرو۔ اسی لیے قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھے گا، کیا پوچھے گا؟ اَأَنتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ، اے عیسیٰ، کیا تم نے اور یہ کہا تھا لوگوں سے کہ تم لوگ مجھے اور میری ماں کو اللہ کے سوا عبادت کے لائق سمجھو؟ تو عیسیٰ علیہ السلام کیا جواب دیں گے؟ اے اللہ، میں ایسے کیسے کہہ سکتا ہوں؟ جب تک میں زندہ تھا اس وقت تک یہ لوگ کیا کرتے تھے مجھے معلوم تھا، کیونکہ میں آنکھوں سے دیکھتا تھا، لیکن جب تو نے مجھے اٹھا لیا تو مجھے معلوم نہیں ہے کہ ان لوگوں نے کیا کیا ہے، اور کبھی بھی میں نے ایسی کسی بھی چیز کا حکم نہیں دیا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حکم نہیں دیا، نبیوں میں سے کسی بھی نبی نے یہ حکم نہیں دیا کہ اللہ کے سوا لوگ ان کی عبادت کریں۔ جب نبی حکم نہیں دے سکتے ہیں کسی کی عبادت کا، کسی کو، اپنی قوم کو جو ہے اپنی عبادت کرنے کا، تو بعد کے لوگ نبی سے افضل ہیں کہ نبی سے کم درجے کے ہیں؟ نبی سے کم درجے کے ہیں، کیونکہ سب سے اونچا درجہ نبیوں کا ہے۔ جب نبیوں کی عبادت کرنا جائز نہیں ہے تو ایسی صورت میں دوسروں کی عبادت کرنا کیسے جائز ہوگا؟ اسی لیے جو آدمی اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت کرتا ہے، حقیقت میں وہ کیا کہہ رہا ہے؟ جو کلمہ وہ پڑھا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ، کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، تو یہ جو اقرار اس نے کیا ہے، یہ کلمہ جو اس نے پڑھا ہے، یہ گواہی جو اس نے دی ہے، حقیقت میں وہ اس گواہی کو توڑ رہا ہے، جس کی وجہ سے وہ اسلام سے کیا ہو جائے گا؟ نکل جائے گا۔ اسی لیے کلمہ لا الہ الا اللہ کو جو آدمی سمجھ کر پڑھے گا وہ کبھی بھی شرک کا کوئی کام نہیں کرے گا۔ اور شرک یہ مت سمجھو کہ صرف غیر مسلم کرتے ہیں، غیر مسلم تو کرتے ہی ہیں،
بتوں کی عبادت کر رہے ہیں کھلے طور پر، نصارہ جو ہے مورتیوں کی پوجا کر رہے ہیں، عبادت کر رہے ہیں، لیکن مسلمانوں میں سے بھی بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جو کلمہ بھی پڑھتے ہیں اور شرک بھی کر رہے ہیں۔ اور قرآن میں اللہ خود فرماتا ہے وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، بہت سارے لوگ جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں شرک میں پھنسے ہوئے ہیں، اللہ خود فرما رہا ہے۔ بہت سے لوگ جو اپنے آپ کو مومن سمجھتے ہیں وہ لوگ کس میں پھنسے ہوئے ہیں؟ شرک میں پھنسے ہوئے ہیں۔ اسی لیے شرک کو سمجھنا ہے باریکی کے ساتھ، کیونکہ شرک کو سمجھ کر شرک سے بچنے میں ہی ہماری آخرت کی کیا ہے؟ کامیابی ہے۔ اگر آدمی دنیا بھر کے اچھے کام کرے، دل کا بہت اچھا ہے، نیکی کے بہت کام کرتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے، روزہ بھی رکھتا ہے، غریبوں کو کھانا بھی کھلاتا ہے، مسکینوں کے کام بھی آتا ہے، لیکن جا کر شرک بھی کرتا ہے، تو ایسی صورت میں کیا ہو جائے گا بھائی؟ شرک کی وجہ سے اس کے پورے اعمال برباد ہو جائیں گے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لئن اشرکت لیحبطن عملک وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اگر شرک کرو گے تو تمہارے اعمال برباد کر دیے جائیں گے اور تم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ تو اس سے جو ہے بچنا ہے، اسے سمجھنا ہے شرک کی باریکی کو۔ اگر ہمارے رشتہ داروں میں، ہمارے گھروں میں کوئی شرک میں مبتلا ہے تو ایسی صورت میں اسے اچھی طریقے سے سمجھانا ہے کہ بھائی یہ جو کر رہے ہیں یہ بہت غلط ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ بے ادبی ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ گستاخی ہے۔ کہاں اللہ کی شان، کہاں مخلوق کی شان؟ مخلوق میں سے کون اللہ کے برابر ہو سکتا ہے؟ جو چیز اللہ سے مانگنا چاہیے، جو سر اللہ کے سامنے جھکانا چاہیے، رکوع جو اللہ کے سامنے کرنا چاہیے، سجدہ جو اللہ کے سامنے کرنا چاہیے، اگر وہ جا کر ہم غیر اللہ کے سامنے کر رہے ہیں تو اس میں کیا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی گستاخی ہوگی، اللہ کی بے ادبی ہوگی، اور یہ شرک کہلائے گا، اسے اللہ تبارک و تعالی کبھی بھی معاف نہیں کرے گا۔ اب کلمہ لا الہ الا اللہ کا یہ جو معنی ہم بتائے ہیں، لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اللہ کے، یا اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اس کے صحیح معنی کو حقیقت یہی ہے کہ بہت سارے مسلمان جانتے نہیں ہیں، بہت سارے مسلمان جانتے نہیں ہیں، سمجھتے نہیں ہیں۔ کتنی ایسی دعائیں ہیں جو ہم پڑھتے ہیں لیکن ہم کو خود اس کا معنی معلوم نہیں ہے، معنی کی طرف ہم دھیان نہیں دیتے، معنی معلوم کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ یہی وجہ ہے کہ آدمی یا تو جاہل ہے، یعنی معلوم نہیں ہے، جاہل ہے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اسے اس کا علم نہیں ہے، علم نہ ہونے کی وجہ سے آدمی گمراہی کے اندر مبتلا ہے، اسی لیے اسے یہ چیز سکھانا چاہیے۔ اگر کوئی آدمی معنی سمجھنے کے بعد بھی، اس کا مطلب معلوم ہونے کے بعد بھی اس چیز کا انکار کرتا ہے، اسے قبول نہیں کرتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ کون ہے بھائی؟ گھمنڈی ہے، مستکبر ہے، تکبر کرنے والا ہے، جیسے کس نے کیا تھا؟ ابلیس نے کیا تھا۔ اور بالکل اسی طریقے سے مکہ کے مشرکوں نے بھی کیا تھا، بالکل اسی طریقے سے کس نے کیا تھا؟ مکہ کے مشرکوں نے۔ ابو جہل ہے، ابو لہب ہے، عتبہ ہے، شیبہ ہے، یہ سب کون تھے؟ بڑے بڑے کفر کے سرغنے تھے، کافروں کے سردار اور اسلام کے کٹر دشمن تھے۔ ان کی زبان کون سی تھی؟ عربی زبان تھی، اور بالکل پیور عربی زبان، فصیح عربی زبان۔ قرآن جس زبان میں نازل ہوا وہی زبان ان کی تھی، آج کے جیسی عربی نہیں، قرآن کی زبان۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی بولتے تھے ایک ایک لفظ اچھی طریقے سے ان کو سمجھ میں آتا تھا۔ قرآن کے اندر جو کچھ بھی ہے سن کر اسے پورے طور پر اچھی طریقے سے وہ لوگ کیا کرتے تھے؟ سمجھ لیتے تھے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دعوت کا کام شروع کیے، تبلیغ کا کام شروع کیے، لوگوں کو اسلام بتانے لگے، عرب کے اندر خاص کر اس علاقے کے اندر کتنی برائیاں تھیں؟ بہت زیادہ برائیاں تھیں۔
اتنی برائیاں تھیں کہ ہم بیان بھی نہیں کر سکتے تھے. شراب پیتے تھے, بہت زیادہ پیتے تھے, زنا عام تھا, بدکاریاں کرتے تھے, بلکہ ظلم ایک دوسرے کے اوپر ظلم کرنا, زبردستی کرنا اتنا زیادہ عام تھا. چھوٹی چھوٹی بات پر کیا کرتے تھے, دسوں سال لڑائی کرتے تھے, جنگ کرتے تھے. بربریت یعنی وحشت, جانور پنے کی طرح ایسی ایسی حرکتیں تھیں کہ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے, اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے. کیوں دفن کرتے تھے؟ اس کی کئی وجوہات تھیں. کچھ لوگ سوچتے تھے کہ یہ بیٹی ہمارا کیا بھلا کرے گی, بیٹا ہوگا تو جنگ میں کام آئے گا, ہمارے کام آئے گا, بیٹی ہوگی پالیں گے پوسیں گے بڑا کریں گے, کسی اور کو دینا پڑے گا, اسی لیے زندہ دفن کرتے تھے. تو اب سوچو, جو لوگ اپنی خود کی بیٹی کو زندہ دفن کرنے کی حد تک پہنچے ہوئے ہیں, ان کے اندر اور کیا کیا برائیاں رہی ہوں گی. لیکن اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو پوری انسانیت کے لیے سب سے بڑا رحمت کا, سب سے بڑی کامیابی کا, سب سے بڑا خیر کا پیغام لے کر آئے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ان کو کس چیز سے روکے؟ شراب سے روکے, جوئے سے روکے, بیٹیوں کو زندہ دفن کرنے سے روکے, ظلم سے روکے, کس چیز سے روکے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب کو جمع کر سب سے پہلے شرک سے روکا. آپ نے شرک سے روکا, توحید کی دعوت دی. کیوں؟ اس کے اندر بہت بڑی حکمت ہے. دیکھو, آج مسلمان آپس میں بٹے ہوئے ہیں. کیوں بٹے ہوئے ہیں؟ کیونکہ مسلمان اگرچہ کہ ایک اللہ کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں, لیکن حقیقت میں ایک اللہ کو مانتے ہیں کیا؟ اگر ایک اللہ کو مانتے ہیں تو ایسی صورت میں یہ نظریں کیوں مانی جا رہی ہیں غیر اللہ کی؟ غیر اللہ کے جانور نام پہ جانور کیوں ذبح کیے جا رہے ہیں؟ یا علی مدد, یا حسین مدد, یا فاطمہ, یا عبد القادر جیلانی, یا فلان کے نعرے کیوں ہیں؟ جب تک دل ان مختلف معبودوں کے ساتھ بٹے ہوئے ہوں گے, اس وقت تک امت کے اندر کیا نہیں آ سکتا؟ اکتاپن, اتحاد, اتفاق نہیں آ سکتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں کو ایک اللہ پر لا کر جوڑ دیے. اللہ میں بندہ, اللہ میرا رب, وہ مجھے حکم دے گا, وہ طاقت والا ہے, رحم والا ہے, اس سے ڈرنا چاہیے, اس کی عزت کرنا چاہیے. جب یہ ساری چیزیں لوگوں کو سمجھ میں آ گئیں, اور یہ چیز اچھی طریقے سے ان کو سمجھ میں آ گئی کہ بھائی مجھے پیدا کیا ہے اللہ اور میں اس کا بندہ ہوں, اس کا حکم ماننا مجھ پر ضروری ہے, تو اس کے بعد جو بھی بات اللہ کے حوالے سے ان کو بتائی گئی وہ لوگ ماننے کے لیے تیار ہو گئے کہ بھائی تمہارے اللہ کا حکم ہے شراب مت پیو, ٹھیک ہے ہم نہیں پئیں گے. اللہ کا حکم ہے زنا مت کرو, نہیں کریں گے. اللہ کا حکم ہے چوری مت کرو, نہیں کریں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو صحیح طور پر پہچاننے کی وجہ سے, اللہ کی توحید کو سمجھنے کی وجہ سے, ایک اللہ کے حکم کے میں ماتحت ہوں یہ بات اچھی طریقے سے سمجھ لینے کی وجہ سے ان لوگوں کی ساری برائیاں کیا ہو گئیں؟ ختم ہو گئیں. تو وہ لوگ عربی زبان اچھی طریقے سے سمجھتے تھے, اسی لیے جب اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جمع کر یہ کہا کہ بھائی دیکھو, عبادت کے لائق ایک اللہ ہے, ایک اللہ کی عبادت کرو, لا الہ الا اللہ پڑھو, کہو لا الہ الا اللہ, اس بات کا اقرار کر لو, تم لوگ کامیاب ہو جاؤ گے. تو کچھ لوگ تو مان لیے, سمجھ میں آ گئی بات, ان کو مان لیے. کچھ لوگ بات کو سمجھ گئے کہ اس کے اندر ہم کیا کرنے جا رہے ہیں, کیا کہنے جا رہے ہیں. جیسے کوئی اگریمنٹ سائن کرنے سے پہلے پڑھنے کے بعد سمجھ میں آتا ہے نا, ویسے ہی ان لوگوں کو سمجھ میں آ گیا کہ بھائی لا الہ الا اللہ کہنے کا مطلب کیا ہو رہا ہے. عتبا کو بھی سمجھ میں آ گیا, شیبہ کو بھی سمجھ میں آ گیا, ابو لہب, ابو جہل, سب کو سمجھ میں آ گیا. اگر میں لا الہ الا اللہ کہوں گا
تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ کعبۃ اللہ کے پاس جو مورتیاں ہم لوگ لا کے رکھے ہیں ان میں سے کسی کی عبادت نہیں کرنی ہے۔ اگر میں اشہد اللہ الہ الا اللہ کہتا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گھروں میں لات، عزا، منات کی جو چھوٹی چھوٹی مورتیاں ہم رکھ کر پوج رہے ہیں وہ ساری مورتیاں گھر سے باہر نکال دینی ہوں گی اور کہنا ہوگا کہ یہ سب کے سب غلط ہیں، یہ صحیح نہیں ہیں، ان کی عبادت صحیح نہیں ہے۔ بات تو سمجھ میں آ گئی لیکن ماننے سے انہوں نے کیا کیا؟ انکار کیا۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی یہی فرماتا ہے انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون، یہ مشرکین جب ان سے یہ کہا جاتا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے یا اللہ ہی سچا معبود ہے تو وہ لوگ گھمنڈ میں آ جاتے تھے، انکار کرنے لگتے تھے۔ وَيَقُولُونَ اور کہتے تھے أَإِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ، ایک پاگل اور ایک شاعر کی بات مان کر ہم اپنے معبودوں کو چھوڑ دیں، یعنی وہ سمجھتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو لا الہ الا اللہ کہنے کو کہہ رہے ہیں اگر ہم حقیقت میں یہ کلمہ پڑھ لیں گے تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ جتنے بھی معبودوں کی ہم عبادت کرتے ہیں وہ سب کے سب نکالنا ہے، چھوڑنا ہے۔ کن معبودوں کی عبادت کرتے تھے وہ؟ جن معبودوں کی وہ عبادت کرتے تھے وہ حقیقت میں مورتیاں تھیں۔ کیا تھیں وہ؟ مورتیاں کعبۃ اللہ کے اندر، لیکن مورتیاں تھیں کس کی؟ نوح علیہ السلام کے زمانے میں جو نیک لوگ مر چکے تھے ان کی کچھ مورتیاں تھیں، پھر اس کے بعد کعبۃ اللہ کے اندر ابراہیم علیہ السلام کی بھی ایک تصویر بنائے تھے وہ اپنے حساب سے، اور اسماعیل علیہ السلام کی بھی ایک تصویر بنائے تھے، تو وہ سمجھ رہے تھے کہ بھائی لا الہ الا اللہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان میں سے کسی کی عبادت نہیں کرنا ہے، اور فرشتوں کے بارے میں وہ عقیدہ رکھتے تھے کہ یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، یہ ان کے ذریعے سے ہم کو کیا ملتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب ملتا ہے، اللہ تعالیٰ ہماری بات سنتا ہے، تو لا الہ الا اللہ کہنے کا مطلب ہے کہ یہ سب چھوڑ دو۔ اسی لیے انہوں نے لا الہ الا اللہ کہنے سے انکار کر دیا، کہنے کو انہوں نے قبول نہیں کیا۔ اسی طریقے سے کہنے لگے اجعل الآلہۃ الہا واحدا، سب سے پہلے تو وہ لوگ انکار کیے، جیسے ہی سنے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک اللہ کے عبادت کی بات کر رہے ہیں تو بولے کہ یہ پاگل ہے، شاعر ہے، شاعر اور مجنون ہے، شاعر اور پاگل ہے، اس کی بات مت مانو۔ پھر اس کے بعد آپس میں ایک دوسرے کو سمجھا کر کہنے لگے اجعل الآلہۃ الہا واحدا، اتنے سارے معبود جو ہم بنائے ہیں ان سب کے بدلے میں وہ ایک معبود کی بات کرتا ہے، ان ھذا لشیء عجاب، یہ تو بڑی عجیب بات ہے، کیسے ہم اسے مانیں؟ اتنے ساروں کو چھوڑ دیں، 360 سے زیادہ جو مورتیاں رکھی ہیں ان کو چھوڑ دیں، اس ایک کو مان لیں، یہ تو عجیب بات ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ فرماتا ہے وانطلق الملأ منهم ان امشوا واصبروا على آلهتكم، ان میں سے کچھ جماعتیں نکلیں، نکل کر لوگوں کو سمجھانے لگیں کہ دیکھو بھائی اپنے معبودوں کو نہ چھوڑنا۔ وانطلق الملأ منهم ان اصبروا على آلهتكم، جماعت میں سے کچھ لوگ نکل کر لوگوں کو نصیحت کرنے لگے کہ اپنے جو معبودوں کی تم عبادت کرتے آ رہے ہو اس کو مضبوطی سے پکڑے رکھنا، اسے چھوڑنا نہیں، ان ھذا لشیء یراد، کیونکہ یہی کام کرنے کا ہے، ایک اللہ کی عبادت نہیں کرنے کی ہے، بہت سارے معبودوں کی عبادت یہی اصل کام ہے جو کرنا چاہیے، جیسے آج کے بہت سارے قبر پرست جو ہے ایک دوسرے کو نصیحت کرتے ہیں، یہی اصل ہے، یہی اصل دین ہے، اس کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں فرماتا ہے ان لوگوں نے ایک دوسرے کو سمجھاتے ہوئے کہا ان کاد لیضلنا عن آلہتنا، اگر ہم لوگ ایک دوسرے کو صبر کی تلقین نہ کرتے، اپنے معبودوں کی عبادت پر ڈٹے ہوئے نہ ہوتے تو محمد ہم کو سیدھے راستے سے بھٹکا دیے ہوتے۔ یہ مشرکوں کی ہمیشہ رٹ ہے، جب شرک سے بچنے کے لیے ان کو کہتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ یہ گمراہ کر رہے ہیں،
یہ گمراہ کرنے والی جماعت ہے. تو اللہ فرماتا ہے ان لوگوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا ان کاد لیضلنا عن آلہتنا لولا ان صبرنا علیہا, اگر ہم لوگ اپنے معبودوں کی عبادت پر ڈٹے ہوئے نہ ہوتے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کو گمراہ کر کے ہمارے معبودوں کی عبادت سے دور کر دیے ہوتے. تو یہ چار ہتھکنڈے, سب سے پہلے انہوں نے تکبر کیا, اس کے بعد ایک دوسرے کو معبودوں کی عبادت پر جمے رہنے کے لیے صبر کی تلقین کی, پھر اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کی دعوت دے رہے ہیں یہ عجیب چیز ہے, اتنے سارے معبودوں کو چھوڑ کر ایک معبود کے پیچھے چلے جائیں یہ اچھی بات نہیں ہے. پھر اس کے بعد کہنے لگے کہ ہم لوگ جو ہے جم کر رہے, یہ اچھی بات ہوئی, اگر ایسا نہ ہوتا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ ہمیں گمراہ کر دیے ہوتے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو مکہ کے مشرکین تھے جس کے اندر بڑے بڑے کفر کے سرغنے سب جتنے بھی لوگ جو ہے بدر میں مارے گئے, احد میں آئے, احد میں بھی کچھ لوگ مارے گئے, خندق تک تھے, بعد میں جو کفر پر مرے یا جو ہے بعد میں جن لوگوں نے اسلام قبول کیا, ان سب کو شروع ہی سے معلوم تھا کہ لا الہ الا اللہ یہ پڑھنے کا معنی کیا ہوتا ہے, اسے پڑھ لینے کے بعد اسے قبول کر لینے کے بعد کون کون سی چیزیں ہم پر لاگو ہو جاتی ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ مکہ کے مشرکین کو لا الہ الا اللہ کا معنی اچھی طریقے سے معلوم تھا, لیکن بہت آج کے دور کے مسلمان عربی زبان سے ناواقف ہونے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کلمہ تو پڑھ رہے ہیں لیکن ان کو لا الہ الا اللہ کا صحیح معنی معلوم نہیں ہے. ان لوگوں نے معنی معلوم ہونے کی وجہ سے ماننے سے کیا کر دیا, انکار کر دیا. اور آج کے دور کے مسلمان معنی نہ معلوم ہونے کی وجہ سے زبان سے لا الہ الا اللہ تو پڑھ رہے ہیں لیکن جو حرکتیں کر رہے ہیں, جو کام کر رہے ہیں, وہ کام ایسے ہیں جو ان کے لا الہ الا اللہ کے اقرار پر پانی پھیر رہے ہیں. ایک طرف لا الہ الا اللہ پڑھ رہے ہیں, دوسرے طرف بالکل اس کے مخالف, اس کے اپوزٹ کام کر رہے ہیں. تو لا الہ الا اللہ اس طریقے سے پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو لا الہ الا اللہ کا فائدہ آدمی کو کب ہوگا؟ لا الہ الا اللہ کا فائدہ آدمی کو اس وقت ہوگا جب لا الہ الا اللہ کو آدمی سمجھ کر پڑھے گا. اب سات بلکہ آٹھ باتیں مختصر انداز میں ہم بتائیں گے, اسے یاد رکھیں. سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کے معنی کو سمجھ کر پڑھنا ہے. اگر سمجھ کر نہیں پڑھیں گے طوطے کی طرح معنی معلوم کیے بغیر تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. کسی ہندو کو بھی پڑھائیں گے تو وہ پڑھ لے گا. صرف زبان سے اگر پڑھنے کی بات ہے, منافقین پڑھتے تھے کہ نہیں پڑھتے تھے؟ قرآن میں اللہ فرماتا ہے اذا جاءك المنافقون قالوا نشہد انک لرسول اللہ, جب منافقین آپ کے پاس آئے آ کر کہنے لگے کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, تو اللہ فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو معلوم ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, لیکن اللہ گواہی دیتا ہے کہ منافقین اپنے دعوے میں جھوٹے ہیں. یعنی یہ صرف ان کی زبان کی بات ہے, ان کے دل میں یہ بات نہیں ہے. وہ لوگ آپ کو دل سے اللہ کا رسول نہیں مانتے ہیں. تو زبان سے کہنا کافی نہیں ہے. اور منافقین کے بارے میں سورہ بقرہ کے شروع میں اللہ فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ, لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم کو اللہ پر, آخرت کے دن پر ایمان ہے, لیکن حقیقت میں وہ ایمان والے نہیں ہیں, وہ مومن نہیں ہیں. تو زبان سے کہنا کافی نہیں ہے. زبان سے کہنے کے ساتھ ساتھ سب سے پہلی بات جو اہم اور ضروری بات ہے وہ یہ ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ کا معنی اور مطلب آدمی کو معلوم ہونا چاہیے. اسی لیے امام وہب ابن منبہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک آدمی نے ان سے کہا لا الہ الا اللہ جنت کی کیا ہے بھائی؟ جنت کی کنجی ہے. زور سے بولیں, جنت کی کنجی ہے. تو وہب ابن منبہ سے ایک آدمی بولا کہ لا الہ الا اللہ تو جنت کی کنجی ہے. جو آدمی لا الہ الا اللہ بولے گا اس کے پاس کیا ہے؟ جنت کی کنجی ہے, وہ تو جنت میں جائے گا. تو وہب ابن منبہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا فَإِن جِئْتَ بِمِفْتَاحٍ لَهُ أَسْنَانٌ فُتِحَ لَكَ,
کنجی تو ہے لیکن اس کنجی کے دانت نہیں ہیں. اگر کنجی ایسی لاؤ گے جس کے دانت نہیں ہیں تو تالا نہیں کھلے گا، اگر کنجی اور چابی ایسی لاؤ گے جس کے دانت بنے ہوئے ہیں تو پھر تالا کھلے گا، نہیں تو تالا نہیں کھلے گا. تو لا الہ الا اللہ جنت کی کنجی ہے، لیکن اس کے دانت کیا ہیں؟ اسے سمجھ کر پڑھنا ہے اور اس کے مطابق عمل کرنا ہے. اسی طریقے سے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو آدمی لا الہ الا اللہ کہے گا وہ آدمی جنت میں داخل ہوگا. یہ بات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہی ہے، فرماتے ہیں جو آدمی لا الہ الا اللہ کہے گا، اور لا الہ الا اللہ کا جو حق ہے وہ حق ادا کرے گا، وہ آدمی جنت میں جائے گا. جیسے کوئی آدمی نکاح کے مجلس میں بیٹھ کر کہے کہ میں نے قبول کر لیا، اب بیوی بن گئی، جانے کے بعد نہ اسے کپڑے دے رہا ہے، نہ کھانا دے رہا ہے، نہ اسے گھر دے رہا ہے، پھر دعویٰ کر رہا ہے یہ میری بیوی ہے، تو لوگ کیا کریں گے بھائی؟ پکڑ کے ماریں گے. کہ صرف کہنے سے نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے وہ بھی ایک عقد ہے، وہ بھی ایک اقرار ہے، لیکن اقرار کے ساتھ کیا ضروری ہے بھائی؟ عمل ضروری ہے. تو اسی لیے حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو آدمی لا الہ الا اللہ کہے گا وہ جنت میں جائے گا، لیکن شرط ہے کہ وہ لا الہ الا اللہ کا حق ادا کرے. لا الہ الا اللہ کا حق ادا کرے، اگر حق ادا نہیں کرے گا تو جنت میں نہیں جا سکے گا. تو سب سے پہلی چیز ہے لا الہ الا اللہ کے بارے میں، لا الہ الا اللہ کے سلسلے میں سب سے پہلا حق ہے لا الہ الا اللہ کا معنی معلوم ہونا. کیا ہے پہلا حق؟ لا الہ الا اللہ کا معنی آدمی کو معلوم ہونا چاہیے، آدمی کو علم ہونا چاہیے کہ بھائی اس کلمے میں میں کیا پڑھ رہا ہوں. ایک اگریمنٹ پر اگر ہم دستخط کر رہے ہیں، ہم کو معلوم ہی نہیں ہے اس میں کیا ہے، تو ایسی صورت میں ہم کیسے دستخط کریں گے؟ نہیں کر سکتے. تو بالکل اسی طریقے سے لا الہ الا اللہ کے اندر جو ہے، جو تعلیم دی گئی ہے، جو حقیقت، جو سچائی بتائی گئی ہے، آدمی کو کیا ہونا چاہیے؟ اس کا علم ہونا چاہیے. قرآن پاک میں اللہ کا فرمان ہے، فاعلم انہ لا الہ الا اللہ، جان لو. علم کا معنی ہے یقین کے ساتھ یہ بات معلوم کر لو کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے. تو آدمی کو اس کا علم ہونا چاہیے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، الا من شہد بالحق وهم يعلمون، جو لوگ حق کی گواہی دیتے ہیں. اور مفسرین کہتے ہیں یہاں پر جس حق کی گواہی کا اللہ نے ذکر کیا ہے اس سے مراد کون سا حق ہے؟ لا الہ الا اللہ کی گواہی دیتے ہیں، اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور وہ لوگ اس کے معنی کو جانتے ہیں. تو لا الہ الا اللہ کا سب سے پہلا کنڈیشن کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کب فائدہ دے گا؟ پہلی کنڈیشن اس کی یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ کا آدمی کو کیا ہو؟ علم ہو، معلوم ہو کہ اس میں میں کیا کہہ رہا ہوں، کون سی چیز میں قبول کر رہا ہوں، کون سی چیز کو میں مان رہا ہوں، تاکہ اس کے مطابق آدمی عمل کر سکے. دوسری چیز ہے کہ آدمی کو لا الہ الا اللہ اس کلمے کے اندر جو بات وہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، یعنی عبادت کے لائق اللہ ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، دو چیزیں ہیں. یہ جو دو چیزیں اس میں بتا رہا ہے، ان دونوں چیزوں پر آدمی کو کیا ہونا چاہیے؟ یقین ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے آدمی کو؟ یقین ہونا چاہیے. معلوم تو ہو گیا کہ لا الہ الا اللہ کے اندر یہ بات بتا رہے ہیں، لیکن دل میں یقین بھی ہے کیا؟ اللہ ہے، وہی عبادت کے لائق ہے، اللہ کے سوا سارے اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، جو بنائے ہوئے ہیں وہ عبادت کے لائق نہیں ہیں. یہ یقین آدمی کو ہونا چاہیے. اسی لیے قرآن میں اللہ فرماتا ہے، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا، مومن وہ ہیں جو اللہ پر ایمان لائے، اللہ کے رسول پر ایمان لائے،
یعنی اللہ کی توحید کو مان لیے، رسول کی رسالت کو مان لیے، مطلب یہی ہے کہ کلمہ پڑھ لیے، ثم لم یرتابوا، پھر اس کے بعد انہوں نے اس میں شک نہیں کیا، اس میں انہوں نے شک نہیں کیا۔ تو آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید پر، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ذرہ برابر بھی شک نہیں ہونا چاہیے۔ اور قرآن میں، حدیث میں بھی اس کی بہت ساری جو ہے دلیلیں ہیں۔ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مسلم کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں گواہی دیتا ہوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں گواہی دیتا ہوں کہ میں، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کا رسول ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو بھی آدمی اس طریقے کی گواہی دے گا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور اس میں شک نہیں کرے گا، تو وہ آدمی جنت میں جائے گا۔ تو علم کے ساتھ ضروری کیا ہے بھائی؟ یقین ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے جوتے دے کر بھیجتے ہیں۔ جوتے کیوں دے کر بھیجے تھے؟ تاکہ سامنے والوں کو یقین دلائیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے آ رہا ہوں، یہ نشانی ہے پیغام لانے کی۔ آپ نے دے کر بھیجا، کہا کہ جاؤ، جو بھی اس دیوار کے پیچھے تم کو ملیں ان سے تم بتا دینا کہ جو شخص لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دل کے یقین کے ساتھ پڑھے گا، وہ آدمی کیا ہو جائے گا؟ جنت میں جائے گا۔ تو کلمے کا معنی معلوم ہونے کے ساتھ ساتھ کلمے پر کیا ہونا چاہیے؟ یقین ہونا چاہیے۔ تیسری چیز ہے کہ آدمی اس کلمے کو پڑھنے میں مخلص ہو۔ کیا ہو؟ مخلص ہو۔ مخلص ہو اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی یہ کلمہ آدمی کیوں پڑھے، توحید کو کیوں مانے، اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول کیوں مانے۔ آج کل ایک نیوز بہت تیزی سے چل رہی ہے انڈیا کی، شاید آپ لوگ بھی دیکھے ہوں گے، وہ اعظم خان کی جو بستی ہے نا، کیا، اعظم گڑھ یو پی میں، وہاں پر جو ہے ابھی تقریباً 800 ہندو مسلمان ہونا چاہ رہے ہیں۔ کیوں مسلمان ہونا چاہ رہے ہیں؟ کوئی ان کے گھر پہ نشان لگایا ہے کہ گھر گرا دیں گے، اگر مسلمان ہوں گے تو نہیں گرائیں گے۔ اب وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہونا چاہتے ہیں۔ پوچھے کیوں ہونا چاہتے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا گھر بچانے کے لیے۔ یہ اخلاص ہے؟ یہ اخلاص نہیں ہے۔ اگر کوئی آدمی اسلام قبول کر رہا ہے، لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے، لیکن اس کے پیچھے مقصد دنیا حاصل کرنا ہے، دولت حاصل کرنا ہے، کسی عورت سے نکاح کرنا ہے، یا کوئی اور دنیا کا مقصد ہے، تو وہ آدمی لا الہ الا اللہ پڑھنے میں کیا نہیں ہے؟ مخلص نہیں ہے۔ مخلص ہونا چاہیے، یعنی خالص اللہ کو راضی کرنے کے لیے آدمی لا الہ الا اللہ پڑھے، یہ مطلب ہے۔ اگر کوئی آدمی غیر مسلم ہے، کسی مسلمان لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا ہے، اب سوچ رہا ہے کہ گھر والے لڑکی نہیں دیں گے، اس لیے مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ اسلام قبول کرنا پڑے گا، چلو اس سے نکاح کرنے کے خاطر میں اسلام قبول کرتا ہوں، وہ آدمی مخلص ہے؟ نہیں ہے۔ اگر کوئی آدمی مکہ میں جاب کرنا چاہتا ہے، لیکن وہاں پر غیر مسلموں کا داخلہ منع ہے، تو کہہ رہا ہے کہ بھائی جاب چھوٹ جائے گا، اس سے بہتر ہے چلو میں کلمہ پڑھ لیتا ہوں، اسلام قبول کر لیتا ہوں، وہ آدمی مخلص ہے؟ مخلص نہیں ہے۔ جب لا الہ الا اللہ بندہ پڑھ رہا ہے، تو لا الہ الا اللہ کے پڑھنے کے سلسلے میں دنیا کا کوئی فائدہ دل میں نہیں ہونا چاہیے، خالص اللہ کے لیے آدمی لا الہ الا اللہ پڑھے۔ کتنی شرطیں ہوئیں؟ تین شرطیں۔ پہلی شرط، لا الہ الا اللہ کا معنی معلوم ہو۔ دوسری شرط، لا الہ الا اللہ پہ آدمی کو یقین ہو۔ تیسری شرط، آدمی اسے
خالص اللہ کے لیے پڑھے، دنیا کے مقصد کے لیے نہ پڑھے۔ اور جو شخص دنیا کے مقصد کے لیے پڑھے گا تو وہ شخص جو ہے مومن نہیں ہوگا۔ چوتھی شرط، آدمی لا الہ الا اللہ پڑھنے میں، بند کر دیے کیا بچے؟ بند کیے، دیکھیے ان کو روکیے جی۔ آدمی لا الہ الا اللہ کے پڑھنے میں کیا ہو؟ سچا ہو۔ آدمی لا الہ الا اللہ کے پڑھنے میں کیا ہو؟ سچا ہو، جھوٹ موٹ کا نہ پڑھے۔ جیسے کسی آدمی کو کسی نے لالچ دیا کہ آپ اسلام قبول کر لو، آدمی نے کہا کہ چلو اسلام قبول کر لیتا ہوں، دنیا کا فائدہ ہو جائے گا، تو وہ تو اخلاص چھوڑ دیا، اور اس اخلاص چھوڑنے کے ساتھ ساتھ وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے کون سا مسلمان بن کے رہنا ہے، دکھاوے کے لیے پڑھ لیتا ہوں، کیا نقصان ہے؟ تو آدمی لوگوں کے سامنے لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے اور اندر جا کر لا الہ الا اللہ کے خلاف کام کر رہا ہے، تو ایسی صورت میں وہ آدمی لا الہ الا اللہ پڑھنے کے سلسلے میں کیا نہیں ہے؟ سچا نہیں ہے، کیونکہ اس کا دل خود گواہی دیتا ہے کہ وہ جھوٹ موٹ کا ناٹک کر رہا ہے۔ تو جو آدمی دکھاوے کے لیے، لوگوں کو بتانے کے لیے جو ہے لا الہ الا اللہ پڑھے گا، وہ آدمی کیا نہیں ہوگا؟ سچا نہیں ہوگا۔ اسی لیے دیکھتے ہوں گے لا الہ الا اللہ پڑھنے سے آدمی مسلمان ہو جاتا ہے، فلم میں کچھ لوگ پڑھ لیتے ہیں، کیا وہ مسلمان ہو جاتے ہیں؟ نہیں ہوتے۔ کیوں نہیں ہوتے؟ کیونکہ فلم میں جو کچھ بھی کر رہا ہے وہ حقیقت ہے کہ ناٹک ہے؟ ناٹک ہے، جھوٹ ہے۔ تو اس کی وجہ سے آدمی جو ہے لا الہ الا اللہ کا فائدہ حاصل نہیں کرے گا۔ چوتھی پانچویں چیز ہے کہ آدمی جب لا الہ الا اللہ پڑھے، کلمہ پڑھے، تو اس کلمے سے آدمی سچی محبت کرے۔ اس کلمے سے کیا کرے آدمی؟ سچی محبت کرے۔ یعنی سچی محبت کا مطلب کیا ہے؟ جو آدمی دل سے لا الہ الا اللہ پڑھے گا، جہاں پر بھی اسے ایک خبر ملے گی کہ اسلام کا بول بالا ہوا، مسلمانوں کے ساتھ اچھا ہوا، تو اس آدمی کو کیا ہوگا؟ خوشی ہوگی، اللہ کے دین کے نصرت کی بات سن کر، لوگوں کے اسلام کی بات سن کر۔ تو یہ محبت کی دلیل ہے۔ جو آدمی سچے دل سے لا الہ الا اللہ پڑھے گا، وہ آدمی کلمے سے محبت کرے گا، اللہ سے محبت کرے گا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرے گا، دین اسلام سے محبت کرے گا، اور مسلمانوں سے محبت کرے گا۔ یہ جو ہے کلمہ لا الہ الا اللہ سے محبت جو ہے ضروری ہے۔ اگر آدمی لا الہ الا اللہ پڑھ رہا ہے لیکن اسے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کہ اسلام کا کیا ہو رہا ہے، مسلمانوں کا کیا ہو رہا ہے، تو ایسے لا الہ الا اللہ پڑھنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اب ذرا سوچیں، جو آدمی سچے دل سے لا الہ الا اللہ پڑھے گا، دین اسلام سے سچی محبت کرے گا، کیا ایسے مسلمان کے بارے میں ہم کبھی یہ سوچ سکتے ہیں کہ کوئی ایسا کام کرے گا جس سے دین اسلام بدنام ہوگا؟ نہیں کرے گا۔ اسی لیے جب ہم مسلمان ہیں، حقیقت میں مسلمان ہیں، یہی شعور لے کر ہمیں جینا ہے کہ میں زید کی، عمر کی، فلاں کی، عبداللہ کی، عبدالرحمن کی، اگر میں غلطی کرتا ہوں تو یہ میری اکیلی کی غلطی نہیں ہے۔ دنیا والے یہ نہیں کہیں گے کہ یہ عبداللہ غلطی کر رہا ہے، عبدالرحمن غلطی کر رہا ہے، دنیا والے کیا کہیں گے؟ یہ مسلمان دیکھو یہ کام کر رہا ہے، مسلمانوں نے یہ کیا، مسلمان وہ کر رہے ہیں۔ تو کون بدنام ہو رہے ہیں؟ دین بدنام ہو رہا ہے۔ تو ایک مسلمان کیسے یہ گوارا کر سکتا ہے کہ اس کے ذریعے سے دین بدنام ہو جائے؟ تو دین سے محبت کم ہونے کی وجہ سے آدمی ایسا کرتا ہے۔ اسی لیے جو بڑے گھرانے کے ہوتے ہیں ڈرتے کہ بھائی میں کچھ کروں گا تو باپ کا نام بدنام ہوگا۔ جب ہم کو ہمارے باپ کی شان شوکت کی فکر ہے، خاندان کے شان شوکت کی فکر ہے، تو دین کی فکر زیادہ ہونا چاہیے۔ اسی لیے آدمی کوئی ایسا کام نہ کرے جس کی وجہ سے اس کے دین پر کسی طریقے کی کوئی جو ہے انگلی اٹھے۔
اور چھٹی چیز یہ ہے کہ آدمی لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو پورے طور پر مان لے۔ اللہ کا حکم ہے، کلمہ پڑھ لیے ہو تو دوسرا کوئی آپشن آپ کے پاس نہیں ہے۔ اللہ نے حکم دیا، باپ کا انتقال ہوا، بھائی بہن دو رہتے ہیں، کورٹ کچھ بھی فیصلہ کرے، اللہ کا حکم ہے ایک حصہ بہن کو دے دو، دو حصے آپ لے لو، الحمدللہ قبول ہے۔ دوسرے سارے معاملات کے اندر، دین کا معاملہ ہے، اللہ کے حکم کے سامنے اپنے آپ کو کیا کر دینا، جھکا دینا، اللہ کے حکم کو مان لینا، تسلیم کر لینا۔ یہ جو ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کی چھٹی کنڈیشن ہے۔ اور ساتویں شرط کلمہ لا الہ الا اللہ کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم کے سامنے جیسے سر جھکاتے ہیں ویسے ہی رضا مندی کے ساتھ اسے کیا کرنا ہے، قبول کرنا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ بھائی اسلامی کورٹ ہے، اسلامی کورٹ نے فیصلہ سنایا، اب آپ کو جو ہے فلاں کا حق دینا ہے، آپ دے رہے ہیں، دل نہیں مان رہا ہے، دے رہے ہیں۔ دوسرا یہ ہے آپ کو آپ کی مرضی پر چھوڑ دیا گیا ہے، جیسے مال کی زکوٰۃ ہے، کوئی اب آپ کو زبردستی کر کے اب چھین کے غریب کو دلائے گا کیا؟ نہیں دلائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا، آپ زکوٰۃ کے حکم کو مانتے ہیں، ماننے کے ساتھ ساتھ آپ کا دل بھی اسے کیا کرنا چاہیے، قبول کرنا چاہیے۔ یہ نہ سوچے کہ بھائی میں کما رہا ہوں، میں محنت کر رہا ہوں، اس میں سے غریب کو کیوں دوں۔ آدمی دل کے اندر تنگی محسوس نہ کرے، میرا کھانا میرا پانی، شام تک بھوکا رہوں، یار یہ کیسا اسلام ہے؟ اگر آدمی ایسا سوچتا ہے تو اس نے اللہ کے احکامات کو قبول نہیں کیا۔ تو جو آدمی کلمہ پڑھتا ہے، چاہے حکم آسانی کا ہو، چاہے اس سے وقتی طور پر تھوڑی تکلیف ہو یا ظاہری طور پر تھوڑا نقصان بھی ہو رہا ہو، تو آدمی اللہ کے حکم کو ماننے کے ساتھ ساتھ دل سے کیا کرے، اللہ کے اس حکم کو قبول بھی کرے۔ اور آخری شرط یہ ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ کے تقاضے کے مطابق باطل معبودوں کا انکار کرے۔ یہ سات شرطیں ہیں، کلمے کا علم ہو آدمی کو، کلمے پر آدمی کو یقین ہو، آدمی مخلص ہو، آدمی سچا ہو کلمہ پڑھنے کے معاملے میں، ہاں محبت کرے کلمے سے اور اسلام سے اور مسلمانوں سے، اللہ کے حکم کو قبول کرے، اللہ کے حکم کو مان لے، اور باطل معبودوں کا انکار کرے۔ یہ آٹھ شرطیں ہیں، جب تک یہ آٹھ شرطیں دل سے ہم پورا نہیں کریں گے، اس وقت تک ہمارا کلمہ پڑھنا کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ انشاءاللہ اگلے درس میں اشہد ان محمد الرسول اللہ کے بارے میں ہم تفصیل سے بیان کریں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا کرے، توحید کو سمجھنے کی اللہ توفیق دے، شرک سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔